یہ چار آیتیں آپ علیہ السلام جس وقت نکاح پڑھاتے تھے اس نکاح کے خطبے میں پڑھا کرتے تھے نکاح کے خطبے میں پڑھا کرتے تھے اباہر دیکھا جائے ان چار آیتوں میں اللہ پاک نے کیا ارشاد فرمایا تو اس کا خلاصہ یہ ہے ان چاروں آیتوں میں اللہ پاک نے تقوی کا ذکر کیا ان چاروں آیتوں میں اللہ پاک نے تقوی کا ذکر کیا سب سے پہلی آیت سب سے پہلی آیت کون سی ہے یادینک اللہ یا یادینہ منقم اللہ حق ولا تموتن الا وانتم مسلمون سب سے پہلے آپ علیہ السلام یہ والی آیت پڑھتے ہیں جس کا ترجمہ اور مفہوم یہ ہے کہ اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اے ایمان والو اللہ سے ڈرو جس طریقے سے اس سے ڈرنے کا حق ہے یا الذین الدینہ آمنق اللہ حق تقاتی ہی اللہ سے اتنا ڈرو جتنا اس سے ڈرنے کا حق ہے تو جب یہ آیت نازل ہوئی تو صحابہ کرام پریشان ہو گئے اور کہنے لگے کہ اے اللہ کے رسول اللہ سے کون اس طرح ڈر سکتا ہے جس طرح اس سے ڈرنے کا حق ہے اس طرح تو کوئی بھی نہیں ڈر سکتا تو چند دنوں کے بعد ایک اور آیت نازل ہوئی جس میں اللہ پاک نے اشارت فرمایا کہ اللہ پاک سے اتنا ڈرو جتنا تمہارے اندر استعداد ہے جتنا تمہارے اندر استعداد ہے اتنا اللہ سے ڈرو اب اسی آیت میں جو نکاح کے خطبے میں پڑی جا رہی ہے آگے کیا فرما رہے ہیں یا تم اللہ الا وانتم مسلمون اور یاد رکھو ایمان والو تمہاری موت جب تک نہیں آنی چاہیے جب تک تم صحیح معنوں میں مسلمان نہ بن جاؤ مطلب کیا ہے مطلب یہ ہے کہ نافرمانی میں موت نہ آ جائے گناہ کرتے ہوئے موت نہ آ جائے فلمیں دیکھتے ہوئے موت نہ آ جائے بد نظری کرتے ہوئے موت نہ آ جائے ایسی حالت میں موت نہ آ جائے کہ اللہ پاک تم سے ناراض ہو اس کا حل کیا ہے اس کا حل یہی ہے کہ پانچوں وقت کی نماز پڑھتے رہنا اس کا حل یہی ہے کہ قرآن کی تلاوت کرتے رہنا اس کا حل یہی ہے کہ ذکر و اسکار کرتے رہنا چوبیس گھنٹے میں کوئی وقت بھی ایسا نہ ہو کہ جس حال میں تم اللہ کی نظر میں نافرمان بن جاؤ تو اس آیت کا خلاصہ کیا ہوا کہ اے ایمان والو ہر حال میں اللہ سے ڈرتے رہو یہاں تک کہ تمہاری موت آ جائے یہاں تک کہ تمہاری موت آ جائے ایک آیت تو آپ علیہ السلام وسلام نکاح کے خطبے میں یہ پڑھا کرتے تھے اور دوسری آیت جس میں اللہ پاک ایمان والوں کو نہیں بلکہ ساری دنیا کے انسانوں کو مخاطب کر کے کہہ رہے ہیں وہ دوسری آیت سورہ نسا کی آیت ہے وہ کیا ہے یا ناسو ناس ربکم اے انسانو ناس کس کو بولتے ہیں انسانوں کو یا ربکم اے انسانو اپنے رب اللہ سے ڈرو اے انسانو تم سب اللہ کے پیدا کیے ہوئے ہو تم سب اللہ سے ڈرو آگے کیا فرما رہے اللہ اللہ خالہ من نفس واحدہ وہ اللہ جس نے تمہیں ایک انسان کے ذریعے سے پیدا کیا کس کون ہے وہ انسان حضرت آدم علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام اس قرآن کی آیت میں اللہ پاک آدم علیہ السلام کا ذکر بھی کر رہے ہیں مسلمانوں کو نہیں کہہ رہے ساری دنیا کے انسانوں کو کہہ رہے ہیں یا الناس اے انسانو اپنے رب سے ڈرو من نفس واحدہ کہ جس نے تمہیں ایک آدم سے پیدا کیا ایک آدم سے پیدا کیا آگے کیا فرما رہے ہیں جہاں اور اسی آدم سے اس کی بیوی ہوا علیہ السلام کو پیدا کیا ہوا علیہ السلام کو اللہ پاک نے حضرت آدم علیہ السلام کی بائے پسلی مبارک سے پیدا کیا اس کا ذکر بھی یہاں کر رہے ہیں وہ خلق منہا زع زوج بولتے ہیں بیوی کو زوج بولتے ہیں بیوی کو وائف کو تو اللہ پاک فرمانے کہ اسی آدم کی بائیں پسلی سے ہم نے اس کی بیوی اممہ ہوا علیہ السلام کو پیدا کیا جو کہ ساری دنیا کے انسانوں کی ماں ہیں ساری دنیا کی انسانوں کی کیا ہے ماں ہیں تو ماں باپ کا ذکر کر کے بتا دیا کہ اے مسلمانوں اے عیسائیوں اے یہودیوں اے ہندوؤں اے چار ہزار دو سو مذہب والوں سارے کے سارے تم سب اللہ کے پیدا کیے ہوئے ہو

حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت عماں علیہ السلام کے ذریعے سے اللہ پاک نے اس ساری دنیا کے مردوں کو اور ساری دنیا کے عورتوں کو پیدا کیا آگے کیا فرما رہے وہ زَوْجَهَا وَبَسَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَسِيرًا وَنِسَا کثیر آگے بھی فرما رہے ہیں وہ تک اللہ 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 سے ڈرو وَاتَّقُ کلّا اللَّهَ سے ڈرو وتک اللہ حلزی تسا البی والرام اور اللہ سے ڈرو اور اپنے رشتہ داری کے معاملات میں بھی اللہ سے ڈرو رشتہ داری کے معاملات بہن بھائیوں کے معاملات بہن بھائیوں کے حقوق بیوی بچوں کے حقوق ماں باپ کے حقوق ان تمام حقوق کے معاملے میں بھی اللہ سے ڈرو اور اس کو ادا کرتے رہو اور اللہ سے ڈرو کہ جس کے ذریعے سے تم سوال کرتے ہو جب آپس میں رشتہ داری ہوتی ہے لڑکا لڑکی والے اسی اللہ کو بیچ میں گواہ بنا کر شادی کرتے ہیں تو جس کے ذریعے سے تم شادی کر رہے ہو جس کے ذریعے سے تم آج رشتہ داری کر رہے ہو تو اسی اللہ کی لاج رکھو یاد رکھو اللہ تمہیں ہر وقت دیکھ رہا ہے اللہ تمہیں ہر وقت دیکھ رہا ہے وہ اللَّهَ, اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رقیبا اور یاد رکھو اللہ پاک تمہارا رقیب ہے اللہ پاک تم پر نظر رکھے ہوئے ہیں یہ دو رشتہ داریاں بھی بن رہی ہیں آج سے پہلے وہ لڑکی جس کو دیکھنا بھی گناہ تھا آج سے پہلے وہ لڑکا جس کو دیکھنا بھی گناہ تھا لیکن اس نکاح کی برکت سے اب وہ ایک دوسرے کے قریب ہو گئے اب اس نکاح کی برکت سے وہ ایک دوسرے کے قریب ہو گئے میاں بیوی بن گئے پہلے ان کا دیکھنا بھی حرام تھا پہلے وہ ایک دوسرے کو دیکھتے تو گناہ ملتا آج وہ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹیں گے باتیں کریں گے اس پر بھی ثواب ملے گا تو یہ نکاح کی برکت سے نکاح کی وجہ سے ہوا تو اللہ پاک نے ان دو آیتوں میں تین مرتبہ تقوی کا ذکر کیا کتنی مرتبہ تین مرتبہ تقوی کا ذکر کیا کہ دیکھو خوشی اللہ نے دی ہے یہ خوشی کس نے دی ہے اللہ نے دی ہے یہ خوشی اللہ پاک نے دی ہے اس خوشی میں بھی اللہ کو یاد رکھنا اس خوشی میں بھی اللہ کو یاد رکھنا اللہ کو نہ بھولنا خوشی اللہ کے حکم سے آتی ہے غم اللہ کے حکم سے آتا ہے بیماری اللہ کے حکم سے آتی ہے صحت اللہ کے حکم سے ملتی ہے تم سب تو ایک آدم سے پیدا کیے ہوئے ہو تم تو سب اس کی اولاد میں سے ہو میں نے تمہیں پیدا کیا تھوڑے سے وقت کے لیے بھیج رہا ہوں مختصر وقت کے لیے بھیج رہا ہوں خوشی دے کر بھی آزماؤں گا غم دے کر بھی آزماؤں گا پریشانی دے کر بھی آزماؤں گا تنگ دستی دے کر بھی آزماؤں گا ہر حال میں تمہیں آزماؤں گا یاد رکھو اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے اسی طرح تیسری آیت آپ علیہ السلام نکاح کے خدمے میں پڑھتے وہ کون سی ہے؟ ایوہ الذین اللہ. یہاں پر بھی تقوی کا ذکر آگیا یہاں پر بھی کس کا ذکر آگیا تقوی کا ذکر یا ایوہ الذین یادینا آنک اللہ قولا کو وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا یہاں پر اللہ پاک زبان کا ذکر کر رہے ہیں کس کا ذکر کر رہے ہیں زبان کا ذکر کر رہے ہیں اے انسانوں اے مسلمانوں اے میاں بیوی اے دلہ دلہن اے دلہ دلہن کے گھر والوں اے یاد رکھو وکول صدیدہ ہمیشہ سچ بات کرنا ہمیشہ سچ بات کرنا آج تمہاری رشتے داری بن گئی ہے آج تم ایک دوسرے کے قریب ہو گئے ہو اے دلہ ہمیشہ سچ بات کہنا اے دلہن ہمیشہ سچ بات کہنا یہ زبان ہی ہے جس کی وجہ سے کئی لوگ جنت میں جائیں گے یہ زبان ہی ہے جس کی وجہ سے کئی لوگ جہنم میں جائیں گے آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص مجھے دو چیزوں کی ضمانت دے دے میں اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں پہلی چیز یہ جو دو جبڑوں کے درمیان میں زبان ہے اس کی حفاظت کی ذمہ داری دے دے میں اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں اور جو شرم گاہ ہے اس کی مجھے حفاظت کی ذمہ داری دے دے میں اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں تو پتہ چلے زبان ہی کی وجہ سے کتنے لوگ اللہ کے قریب پائیں گے اور زبان ہی کی وجہ سے کتنے لوگ جہنم میں جائیں گے حضرت عبوب اگر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اکثر اس زبان کو پکڑ لیا کرتے تھے تو کسی نے پوچھا آپ اس زبان کو کیوں پکڑتے ہو تو کہنے لگے کہ یہ زبان ہی تو ہے کہ جس کی وجہ سے کئی سالوں کے نیک آمال بھی ختم ہو جائیں گے اگر اس کی حفاظت نہیں کی اگر اس کی حفاظت نہیں کی تو پتہ چلا آپ علیہ السلام وسلام کون سی قرآن کی آیت پڑھ لے ہیں جس کے اندر زبان کی حفاظت کا ذکر ہے چونکہ اکثر جو عورتیں ہوتی ہیں وہ زبان پہ ذرا مشکل سے کنٹرول کرتی ہیں عورتیں کیا ہوتی ہیں وہ زبان پہ جلد مشکل سے کنٹرول ہوتا ہے اسی وجہ سے سب سے پہلے زبان کے بارے میں کہا ہے کہ اے دلہن اے دلہن کے گھر والوں اس زبان کا خیال کرنا اس زبان کا خیال کرنا اسی زبان کی وجہ سے بستے ہوئے گھر بھی اجڑ جاتے ہیں اسی زبان کی حفاظت نہ کرنے کی وجہ سے دلوں کی محبتیں نفرتوں میں بدل جاتی ہیں تو آپ علیہ السلام قرآن کی اس آیت کو بتا رہے ہیں کہ زبان کی حفاظت کرنا آپ کو وہ واقعہ یاد نہیں کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کئی سال کے بعد اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام سے ملنے گئے دیکھا کہ بیٹا تو نہیں ہے دروازہ کھٹکھٹایا ان کی بیوی نکلی بیوی سے حال احوال لیے پوچھا کیسی گزر بسر ہو رہی ہے بیوی نے کہا بڑی مشکلات ہے بڑی پریشانیاں ہیں اور اسی طرح اس نے زبان پہ کنٹرول نہیں کیا اور گھر کے اندر جو تنگ دستی تھی گھر کے اندر جو فقر و فاقہ تھا یا جو بھی حالت تھے وہ فوراں بیان کر دیئے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو گویا کہ اس نے اس طریقے سے ظاہر کیا کہ اچھے حالات نہیں ہیں برے حالات ہیں تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جاتے جاتے ایک پیغام دیا وہ کیا دیا کہ جب اسماعیل آ جائے تو بتا دینا کہ فلاح طریقے سے فلاح ہولیے والا ایک شخص آیا تھا اور اس نے کہا تھا کہ بیٹا اپنی اپنی چوکھٹ کو بدل لینا کیا کہا تھا اپنی چوکھٹ کو بدل لینا اب وہ تو نبی ہیں اسماعیل علیہ السلام بھی نبی ہیں ایک نبی اور ایک بیٹا باپ کی بات کو سمجھ جاتا ہے جیسے ہی وہ چلے گئے اور اسماعیل علیہ السلام گھر پر آئے بیوی نے کہا آج ایک بوڑا آدمی آیا تھا اس اس طرح دکھ رہا تھا اس نے جاتے جاتے ایک بات بتائی اور کہنے لگا کہ اپنے شوہر کو بتا دینا اور یہ کہنا کہ بیٹا اپنی چوکھٹ بدل لینا اس کو تو نہیں پتا تھا چوکھٹ کس کو بولا تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ میرے والد تھے وہ کون تھا وہ میرے والد تھے اور انہوں نے یہ پیغام دیا ہے کہ میں آپ کو طلاق دے دوں میں آپ کو طلاق دے دوں وجہ کیا ہے وجہ یہ ہے کہ آپ زبان کی تیز ہو آپ زبان کی کیا ہو تیز ہو تو یہ زبان اتنی اہمیت کی حامل ہے یہ زبان اتنی اہمیت کی حامل ہے اسی وجہ سے آپ علیہ السلاۃ والسلام اس خطبے کے اندر زبان کی حفاظت کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ اے دلہن زبان پہ کنٹرول کرنا اے دلہا زبان پہ کنٹرول کرنا اے دلہن کے گھر والوں زبان پہ کنٹرول کرنا اے دلہا کے گھر والوں زبان پہ کنٹرول, کنٹرول کرنا جب تم زبان پہ کنٹرول کرو گے بڑی, بڑی بڑی باتیں سننے کو ملیں گی بڑی بڑی بدگمانیاں دلوں میں آنے لگیں گی لیکن زبان کے کنٹرول کی وجہ سے اللہ پاک اس فتنے سے نکال دے گا تو خطبے کے اندر بھی آپ علیہ السلام نے سورہ فاتحہ نہیں پڑی سورہ اخلاص نہیں پڑی آیت الکرسی نہیں پڑھی کیونکہ یہ تو بڑی بڑی صورتیں ہیں بڑی بڑی فضیلتیں ہیں لیکن کیا پڑھ رہے ہیں وہ پڑھ رہے ہیں تاکہ ان کو نصیحت ہو جائے یہ نکاح ایک عبادت ہے نکاح کیا ہے ایک عبادت ہے یہ شادی بھی ایک گویا کے عبادت ہے شادی کے بعد نکاح کے بعد آدمی کا آدھا ایمان کیا ہو جاتا ہے محفوظ ہو جاتا ہے آدھا ایمان محفوظ ہو جاتا ہے اب اس کی عبادت پکی ہو جاتی ہے اب وہ میچور ہو جاتا ہے اب وہ بالکل پکا ہو جاتا ہے اپنے کام کاج میں تو آگے کیا ارشاد فرمایا آگے کی آیت یہ ہے اعمالکم اور اپنے اعمال کی اصلاح کرتے رہنا یعنی جو کمی کوتائی ہو جاتی ہے انسان ہے ہو سکتا ہے زبان سے کوئی بات پھر بھی نکل جائے انسان ہے ہو سکتا ہے پھر بھی کوئی غلطی ہو جائے یو لکم اعمالکم اس پہ اعمال کے لیے اصلاح کرتے رہنا اللہ سے معافی مانگتے رہنا پھر جنوب وہ اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا وَيَغْفِرْ لَكُمْ ظلم آگے کیا فرمایا وَمَن يُتعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَمَنْ اللہ اللَّهَ وَرَسُولَهُ اے ایمان والو اب تم نے یہ باتیں سمجھ لی کہ ہر جگہ اللہ تمہیں دیکھ رہے ہے تم نے یہ بات سمجھ لی اللہ پاک نے زبان کی حفاظت کا کہا اللہ پاک نے ڈرنے کا کہا تم نے یہ بات سمجھ لی اے انسانوں اے براتیوں اے لڑکی والو اے لڑکے والو تم سب کو اللہ پاک نے بتا دیا کہ وہ ہر جگہ تمہیں دیکھ رہا ہے مختصر وقت کے لیے تمہیں بھیجا ہے تھوڑے سے وقت کے لیے تمہیں بھیجا ہے اب کیا کرو وَمَن يتع اللہ رسول اب جو کوئی بھی اللہ اور اس کے رسول کی ان باتوں پر عمل کرے گا فوزا عظیما وہ ہمیشہ کے لیے کامیاب ہو جائے گا وہ ہمیشہ کے لیے کامیاب ہو جائے گا تو نکاح کے اندر بھی آپ علیہ السلام والسلام قرآن کی ان تین آیتوں کو پڑا کرتے تھے تاکہ انسانوں کو پتہ چل جائے کہ اللہ پاک ہی نے یہ خوشی دی ہے اللہ پاک ہی نے یہ دن عطا کیا ہے اگر اللہ تعالیٰ چاہے اس خوشی کو غم میں بدل سکتا ہے اگر اللہ تعالیٰ چاہے اس خوشی کو غم میں بدل سکتا ہے تو کیوں نہ اس خوشی کو اللہ پاک کی ایک نعمت سمجھو کیوں نہ اس خوشی کو اللہ پاک کی ایک نعمت سمجھو اور شیطان کے جو وسوزے ہیں شیطان کے جو کام ہے وہ اس خوشی میں نہ کرو درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فقی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں